السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات۔ جیسا کہ کافی احباب اس بات سے بخوبی آگاہ ہیں کہ میں نے یوٹیوب پہ ابوبکر سلطان یزدانی آفیشیل کے نام سے چینل بنایا ہے، جس پہ میں ڈیلی بیسس پہ آپ سے ہم کلام ہوتا ہوں، اور ماشاءاللہ میرے چاچو جان جناب حضرت مولانا منظور احمد صاحب، میرے بھائی خطیب اسلام حضرت مولانا ناصر مدنی صاحب، وہ بھی اس اسٹوڈیو میں آ کے آپ سے ہم کلام ہو چکے ہیں، جس کی ویڈیو میرے چینل پہ موجود ہے۔ انشاءاللہ تمام علماء کرام ہمارے اسٹوڈیو میں آتے رہیں گے اور آپ سے ہم کلام ہوتے رہیں گے۔ جن بھائیوں نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کو بھی لازمی پریس کریں، اور اپنے دوست احباب کو بھی اطلاع کریں تاکہ وہ بھی سبسکرائب کر کے ہماری ویڈیو دیکھ سکیں۔ اسلام کی آواز بلند کرنے کے لیے آپ ہمارا ساتھ دیں، اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ باقی میرے چاچو جان جناب مولانا منظور احمد صاحب آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ میری کوشش اور کاوش ہے کہ کافی سارے شعر اللہ کریم نے بنوائے نے، اور یہ جڑا چینل چلایا نا ابو بکر سلطان یزدانی صاحب نے، انو فالو کرنا ہے، اور اے ماشاءاللہ اے دے تو تسی بڑا اللہ دے دین دیاں گلاں توحید باری تعالی اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عظمت صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور عظمت شہداء رحمہم اللہ تعالی، اور عظمت اولیاء رحمہم اللہ تعالی، اور اسی طرح عظمت والدین۔ انشاءاللہ تسی فضائل حضرت حسنین کریمین، حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما، اور دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، انشاءاللہ یہ تسی سنو گے آگے، جس طرح خطیب الاسلام مولانا ناصر مدنی صاحب نے آ کے ماشاءاللہ اس چینل تو آ کے اللہ دے فضل و کرم دے نال ریکارڈنگ کروائی ہے، جڑی لوکاں نے سن کے بڑیاں لوکاں نے دعاواں کیتیاں نے، پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی امت اور اللہ سبحانہ و تعالی دے پیارے بندے اس نو سنن اور اپنی اصلاح کرن، ساڈے لئی دعا کرن، اللہ ساڈی وی اصلاح کرے، سب دی اصلاح کرے، اسی تواڈے لئی دعا گواں، تسی ساڈے لئی دعا کریا جی، اللہ سارے دی دنیا آخرت بہتر فرمائے۔ اور ابوبکر سلطان یزدانی صاحب دا جڑا چینل ہے انو سارے دوست جڑے نے فالو کرن، جزاکم اللہ تعالی احسن الجزاء فی الدنیا۔